अस्सलाम वालेकुम। रेडियो एंड टीवी कारवां के इस पोर्टल पर हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। यूट्यूब के इस चैनल पर अब हम आपको मुख्तलिफ़ जगहों के बारे में जो है वो मुतला किया करेंगे और बताएंगे कि किस किस जगह पर घूमने फिरने के लिए आप जाइए और वहाँ आपको बेहतरीन मनाज़र देखने को मिलेंगे। आज सबसे पहले जो हम आपको लेकर चले हैं वो क्वींसटन से लेकर नियाग्रा ऑन द लेक, ये नियाग्रा रीजन का एक इलाका है जहाँ इस वक्त आपको ये सबसे पहली जो वीडियो नज़र आ रही है, ये क्वींसटन के ऐसे इलाके में वाक़ है जहाँ क्वींसटन हाइट्स हैं। उसके ऊपर वो पहाड़ी के ऊपर जो है वो एक जनरल ब्रॉक का मोनूमेंट लगा हुआ है, जिन्होंने 1812 की जो जंग अमेरिका के साथ हुई थी, ये 2 साल जंग रही थी और उसके बाद जो वो फोर्ट एरी से लेकर बहुत दूर तक आधे रास्ते में कोई क्यूडब्ल्यू तक जो है वो फ़ौजें लड़ती रही थी और 2 साल के बाद कनाडा ने फतह पाई थी। तो ये क्वींसटन जो है ये उसी पहाड़ी के नीचे वाक़ है और इस वक्त जो सामने आपको नज़र आ रहा है ये नियाग्रा रिवर है और दूसरी तरफ जो है वो नियाग्रा रिवर का वो हिस्सा है जो बिल्कुल आपको सामने नज़र आ रहा है। ये वो हिस्सा है जहाँ अमेरिका की तरफ से जो नियाग्रा रिवर है बहता हुआ आकर दोनों पार्ट मिल जाते हैं और ये फिर मिलते हुए लेक ओंटारियो की तरफ दोनों चले जाते हैं। तो मुलाज़ा फरमाइएगा। जी, चलिए अब आपको लिए चलते हैं नियाग्रा ऑन द लेक की जानिब। क्वींसटन हाइट्स के जैसे मैंने आपको बताया कि एक पहाड़ी के ऊपर वाक़या है, उस पहाड़ी के दामन पर ये जिस वक्त हम यहाँ से ड्राइव करते हुए नियाग्रा ऑन द लेक की जानिब जा रहे हैं, तो आपको दोनों जानिब सड़क के दोनों अतराफ में आपको नज़र आएगा कि यहाँ पर बेपनाह दरख्त हैं, बहुत ज़्यादा ग्रीनरी है और हमारे दाएं जानिब जो नीचे घाटी है उसमें बाज़ औक़ात जिस वक्त हम अगर अलग सुबह इस सड़क पर आएँ तो यहाँ छोटे छोटे रीछों के बच्चे भी मिलते हैं। हिरन बहुत ज़्यादा होते हैं, वो भी कूदते फांदते इस रोड के ऊपर से गुज़रते हैं। कभी वो सड़क पार करने लगें तो अगर कोई गाड़ियाँ यहाँ से गुज़र रही हों तो वो एहतियातन रुक जाती हैं ताकि किसी बच्चे को हर्ट ना किया जा सके। सम टाइम जो वो बड़ा कोई रीछ भी उनके साथ होता है, लेकिन जो छोटे बच्चे हैं इनके कब जिनको बोलते हैं रीछों के और हिरन के बच्चे जो हैं वो भी इस घाटी के ऊपर आ जाते हैं और यहाँ से कोई वो फल या ऐसी चीज़ें जो यहाँ पर बआसानी दस्तयाब होती हैं, इन दरख्तों पे बहुत ज़्यादा फल भी लगता है जिन्हें आम तौर पर कोई उठाता नहीं, खाते नहीं हैं लोग, तो यही जो जानवरों के काम आ जाते हैं। तो यहाँ से हम चलते हैं आगे नियाग्रा ऑन द लेक की जानिब। दोनों जानिब तरफ में आपको जो दरख्त नज़र आ रहे हैं उससे आगे थोड़ा सा दाएं जानिब आपको नज़र आएगा एक निशान, वो एक घर है जहाँ पर एक खातून थी जो अपने फ़ौजी खामन के साथ यहाँ पर रहा करती थी, उनका घर है। तो वो क्या हुआ कि जब दरिया के दूसरी जानिब से अमरीकी फ़ौजी इधर पर हमला करते थे तो ये अकेली इनके शौहर को गोली लग गई थी। उन्होंने बंदूक उसकी उठाई और उनके ऊपर फायर करने शुरू कर दिए। तो ये तरीका जो था ये इनका बड़ा मौसर रहा, तो इस वजह से वो उस जंग की हीरो मानी जाती हैं और उनके लिए यहाँ पर मोनूमेंट भी बना हुआ है। तो उम्मीद है कि आपको ये तरीका जो हमने इख्तियार किया है आपको सैर करवाने का ये पसंद आएगा और अगर कोई लोग यहाँ कनाडा में तशरीफ़ लाएँ नियाग्रा की जानिब तो नियाग्रा से नियाग्रा ऑन द लेक की तरफ को ज़रूर सफ़र कीजिए। आपको यहाँ बहुत अच्छे अच्छे देखने के लिए मुकामात मिलेंगे। जी, चलिए अब हम क्वींसटन हाइट्स से आगे बढ़ते हैं और ये इलाका जिस वक्त हम यहाँ से ड्राइव करते हुए नियाग्रा ऑन द लेक की जानिब जा रहे हैं, हमारे दाएं जानिब नियाग्रा रिवर है। बहुत खूबसूरत जगह है, यहाँ पर रुक कर आप दरिया का नज़ारा भी कर सकते हैं। अगर आपके पास कोई फल वगैरह या कोई खाने की अशिया हैं तो आप दरिया के किनारे पर बैठ के और अपनी वो दावत भी कर सकते हैं या एंजॉय कर सकते हैं। यहाँ से बाएं जानिब अगर आप देखें तो यहाँ बाएं जानिब वाइनरीज़ हैं जहाँ पर वाइन बनती है, कशीद की जाती है। ओंटारियो की वाइन्स बहुत मशहूर हैं, इस इलाके की वाइन्स को बहुत ज़्यादा सराहा जाता है, दुनिया भर में उनको एक्सपोर्ट किया जाता है। और इसके अलावा यहाँ पर बहुत ज़्यादा फ्रूट फार्म्स हैं,
اور بے تحاشا یہاں پر فروٹ جو ہے وہ دستیاب ہوتا ہے۔ بہت سی جگہوں پر ایسے درخت بھی ہیں کہ جہاں لوگ آرام سے درختوں سے پھل گرا ہوا جو وہ اٹھا کے کھا لیں تو کسی کو کوئی تکلیف نہیں ہوتی، کوئی آپ کو بادر نہیں کرے گا کہ آپ یہاں سے پھل کیوں اٹھا کے کھا رہے ہیں۔ تو وہ لوگوں نے اپنے گھروں کے آگے وہ پھلوں کے درخت لگائے ہوئے ہیں، وہاں سے آپ لے سکتے ہیں۔ تو ناظرین، یہاں جو سڑک نیاگرا آن دی لیک کی طرف جاتی تھی اسے نیاگرا ریور پارک وے کہا جاتا ہے، اور وہاں ہم تھوڑی دیر کے لیے رکے ہیں تاکہ آپ کو نظارہ دکھا سکیں کہ ہمارے دائیں جانب جو نیاگرا ریور بہہ رہا ہے وہ کس طرح سے اپنی موج مستی میں ہے، اور اس کو جہاں بیٹھ کر آپ اس کے آگے بینچز بھی لگے ہوئے ہیں، آپ اس کا نظارہ کر سکتے ہیں۔ جی، اب نیاگرا ریور سے ذرا ہٹ کے تو ہم دوبارہ اسی نیاگرا ریور پارک وے پر آ گئے ہیں، اور یہاں سے اگر آگے چلیں تو نیاگرا آن دی لیک کی طرف کو جاتے ہیں۔ راستے میں کچھ ایسے مقامات آتے ہیں کہ جہاں ہمیں رکنا چاہیے، لیکن پھر یہ ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی۔ ابھی جو ہے وہ آپ درختوں کا جو رنگ بدل رہا ہے، خزاں کا موسم آ گیا ہے تو درختوں نے اپنا رنگ بدلنا شروع کیا ہے، اور ابھی آپ اس کو انجوائے کریں۔ جی، اب ہم نیاگرا ریور پارک پہ سے ذرا ہٹ کر جو دائیں جانب اس کے جو بغلی سڑکیں ہیں ان کی طرف جاتے ہیں۔ وہ زیادہ خوبصورت راستہ ہے۔ اگر آپ کو دیکھیں، ہمارے آگے آگے ایک بڑی قیمتی کار جا رہی ہے، دیکھنے میں تو وہ جنک یارڈ سے لی ہوئی کوئی پرانی کار ہے، لیکن ایسی کاریں یونیک یہاں کہلاتی ہیں، اور وہ بہت جو امیر لوگ ہیں وہی اپنے پاس رکھتے ہیں۔ وہ ہمارے آگے جا رہی تھی، لیکن ہم اس سے بچ کے دوسری سائڈ پر نکل کے تو نیاگرا ریور سے ہٹ کر تو دوسری جانب جہاں پر نیاگرا لیک ہے، جو لیک اونٹیریو کہلاتی ہے، اس کی جانب جا رہے ہیں، تو وہ بھی ابھی آپ کو دکھاتے ہیں، لیکن آپ درختوں کے رنگ کو انجوائے کیجیے۔ تو جی ناظرین، جیسے کہ ہم نے آپ کو بتایا کہ ہم مین روڈ سے ہٹ کر سائڈ والی اسٹریٹس پر آ گئے ہیں تاکہ آپ کو لیک اونٹیریو کی طرف لے جائیں، کیونکہ اگر ہم سیدھے جاتے تو وہاں ٹاؤن ہال ہے اور وہ مارکیٹس ہیں جو اینشنٹ طرح سے بنی ہوئی ہیں، لیکن وہ ایک علیحدہ ہے، اس کا منظر ہوتا ہے، وہ آپ کو کبھی پھر سے دکھائیں گے۔ لیکن وہاں پر جو ہے وہ دکانیں ہیں، آپ کو جو سائڈ اسٹریٹ سے جا کر جہاں پر ملتی ہے، یہاں پر لیک اونٹیریو ہے، لیک اونٹیریو کے ایک سائڈ پر کھڑے ہوں تو یہاں پر آپ اونٹیریو میں کھڑی ہیں، لیک اونٹیریو کے دوسری جانب دیکھیں تو وہاں نیو یارک کا حصہ اور ان کا قلعہ نظر آتا ہے۔ ہماری جانب جو ہے وہ کینیڈین فورٹ ہے، اور وہ جو جنگ میں دونوں ہی جو قلعے تھے وہ متحارب گروپ تھے، ایک دوسرے کے ساتھ اسی لیک کے اندر سے گھس کے آتے تھے، ایک دوسرے کو مارتے تھے، لیکن فتح بالآخر کینیڈا کی ہوئی۔ جی ناظرین، اب ہم لیک اونٹیریو سے ہٹ کر اس کے مرینا کی جانب آئے ہیں۔ جن لوگوں کو اور کشتی رانی کا شوق ہے، ان لوگوں نے اپنی بڑی بڑی بوٹس رکھی ہوئی ہیں، وہ ہر چھٹی کے دن یا عام طور پر یہ بھی ہوتا ہے کہ وہ دوسرے شہروں میں رہتے ہیں تو یہاں نیاگرا اور نیاگرا آن دی لیک آتے ہیں، اور وہ پھر لیک اونٹیریو میں اپنی بوٹس کو لے کر تو انجوائے کرتے ہیں۔ وہ مچھلی کا شکار بھی کرتے ہیں، اور کئی کئی دن ان کے اندر ایسے ہے کہ جیسے بیڈ بھی لگے ہوئے ہیں ان بڑی بڑی بوٹس کے اندر، اور وہ لوگ اپنی بوٹس کے اندر سو بھی جاتے ہیں، کچن بھی ہوتا ہے، شاور بھی لیتے ہیں، یعنی وہ ایک طرح سے ان کا محل جو ہے وہ تیرتا ہوا لیک کی نہروں پر ان کے ساتھ ساتھ ہوتا ہے، اسے انجوائے کرتے ہیں۔ تو چلیے جناب، نیاگرا آن دی لیک سے ہم واپس نیاگرا فالس کی طرف جاتے ہیں، اور اس مرتبہ جو ہے ہم مین روڈ لینے کی بجائے سائیڈ روڈ سے جانا چاہیں گے، کیونکہ دونوں طرف میں بہت خوبصورت کھیت کھلیان ہیں، درخت ہیں، فوڈس فارمز ہیں، اور یہاں پر بھی ادھر بھی وائنریز ہیں اور گولف کلبز ہیں، اور اس آپ کو انجوائے کریں۔ آپ کو دونوں طرف جتنی زرخیز درختوں کی قطاریں نظر آئیں گی، آپ اس کو انجوائے کیجیے، اور اس کے بعد ہمیں اجازت دیجیے گا۔ پھر انشاءاللہ تعالیٰ کسی دوسرے ٹریول لاگ میں آپ سے ملاقات ہوگی، اور آپ کو کسی دوسری جگہوں کی جو ہے وہ سیر کروائیں گے، تو آپ اس کو انجوائے کریں گے۔ لیکن اس سے دیکھیے گا کہ کینیڈا کی خوبصورتی جو ہے وہ آپ اس کو کیسے انجوائے کرتے ہیں۔ تو ہماری جانب سے اللہ حافظ، پھر دوبارہ کسی دوسری ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ سلامت رہیے، خوش رہیے، ہماری طرف سے خدا حافظ۔